بسم اللہ الرحمن الرحیم، ڈیلیشیس لینڈ کے ناظرین کو ہماری طرف سے السلام علیکم۔ آج ہم مایونیز بنا رہے ہیں جو ریسٹورنٹ سٹائل ہے، اور یہ بہت ہی ڈیلیشیس ہے۔ اس کو آپ شاورما، پیزا، برگر اور اس کے علاوہ جس بھی ڈش کے ساتھ یوز کریں گے، آپ کو اب بہت ہی انجوائے کرنے والے ہیں۔ یہ بہت ہی ڈیلیشیس ہے۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے لہسن کا ایک جوا، چینی چاہیے، تھوڑا سا نمک چاہیے، پارسلے چاہیے، ہاف کپ کوکنگ آئل چاہیے، ایک انڈا چاہیے اور ایک ٹیبل سپون سرکہ چاہیے۔ ہم نے ادھر ایپل سائڈر ونیگر لیا ہے۔ آپ کے پاس اگر سفید سرکہ ہے تو آپ وہ یوز کریں، اس سے کچھ خاص فرق نہیں پڑتا۔ چلیں تو اس کو بنانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ صرف 5 منٹ میں تیار ہونے والا فارمولا ہے، اور بازار کے مایونیز سے 1000 درجے بہتر ہے۔ اس کے لیے ہم نے ایک بلینڈر جگ استعمال کیا ہے۔ سب سے پہلے ہم ایک انڈا لیں گے، ایک پورا ہول انڈا، اور اس کو توڑ کر ہم جگ میں ڈال دیتے ہیں۔ ساتھ میں سلو سپیڈ پر اس کو چلا دیں گے 1 منٹ کے لیے، تاکہ انڈا اچھے سے بلینڈ ہو جائے۔ یہ دیکھیے، اب اس میں ہم تھوڑا تھوڑا سا کوکنگ آئل اوپر سے شامل کرتے رہیں گے اور اس کو چلاتے رہیں گے۔ یہ دیکھیے، تھوڑا تھوڑا اس میں ہم نے آئل ڈال کے اس کو اچھے سے چلایا، اور یہ کافی تھک ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں ایڈ کیا ہے سرکہ، یہ ایک لہسن کا چھوٹا جوا ہے جس کو ہم نے بہت باریک پیس لیا ہے، نمک جائے گا 1 ٹی اسپون، چینی 1 ٹی اسپون، نمک 1/2 ٹی اسپون، اور پارسلی بھی ہم نے 1/2 ٹی اسپون لی ہے۔ یہ بھی ہم نے گھر میں تیار کیا ہے، اس کو فریش پارسلی کو سکھا کے اس کا پاؤڈر تیار کیا ہے۔ اس کو مزید 1 سے 2 منٹ کے لیے بلینڈ کریں گے، اور بہت اچھا سا اسموت سا یہ ہمارا مایونیز تیار ہے۔ یہ دیکھیں، اس کو اوپر سے تھوڑا سا ہم نے پارسلی سے گارنش کیا ہے۔ یقین جانیے اتنا ٹیسٹی ہے کہ آپ انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے۔ یہ بہت ہی مزے کا تیار ہوا ہے، اور اس کی تھکنیس بھی بہت اچھی ہے۔ آپ ہمارے چینل پہ اگر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ کمنٹس کر کے اپنی رائے کا اظہار کیجیے، فرینڈس اور فیملی ممبر سے اس کو شیئر کیجیے، اور اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔